نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر سبحانه وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. ترجمة بيش كي آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح نصیب ہو جائے اور دیکھ لو تم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہ داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج, تو تسبیح کرو تم اپنے رب کی, اس کی حمد کے ساتھ, اور بخشش مانگو اس سے, بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا. وما علینا الا البلاغ المبین. اب پرچم کشائی ہوگی. جناب محترم سفیر پاکستان نور محمد اجازمانی صاحب پرچم کشائی کریں گے قومی ترانے کی دھن میں.